بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ رسم برکت کی 8 بہترین دعائیں۔ جو بھی شخص یہ 8 دعائیں پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس شخص کو رزق کی تنگی سے محفوظ رکھے گا، اس شخص کے مال میں اللہ برکت عطا کرے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کو ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا جہاں سے اس کو گمان بھی نہ ہوگا۔ یہ 8 دعائیں ضرور پڑھیں اور رزق کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی رزق کی تنگی ختم ہو جائے گی اور آپ کے رزق میں، کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے گا۔ یہ دعائیں پڑھیں۔ نمبر 1، ورزقنا وانت خیر الرازقین، ہمیں رزق دے اور تو بہترین رازق ہے۔ اللہم ارزقنا، اے اللہ ہمیں رزق عطا فرما۔ اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی، اے اللہ مجھے معاف فرما، مجھ پر رحم فرما، مجھے عافیت دے اور مجھے رزق عطا فرما۔ سبحان اللہ وبحمدہ، پاک ہے اللہ اپنی تعریف کے ساتھ۔ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، اے اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ رزق اور قبولیت والے عمل کی دعا کرتا ہوں۔ اللہم اجعل رزق آل بیتی قوتا، اے اللہ میرے گھر والوں کو اتنی روزی دے کہ وہ زندہ رہ سکیں۔ اللہم بارک لنا فیہ ورزقنا خیرا من، اے اللہ ہمیں اس میں برکت دے اور اس سے بہتر رزق عطا فرما۔ یہ 8 رسم برکت کی بہترین دعائیں ہیں، انہیں آپ خود بھی ضرور پڑھیں اور دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔